नवाज शरीफ एक गंदा आदमी है, गंदा आदमी है। जब भी कोई बात की है मुल्क के खिलाफ की है, हमारी पाक आर्मी के बात की है, कभी तुम्हारी प्लेटें डाउन हो जाती हैं, कभी ऊपर आ जाती हैं, कभी नीचे आ जाती। अगर मर्द का बच्चा तू आप पाकिस्तान में, अगर मर्द का बच्चा तू आप पाकिस्तान में आंखों में आंखें डाल के बात कर। आर्मी हमारी पाक फौज जिंदाबाद। नवाज शरीफ क्या है? वो अल्ताफ हुसैन है, अल्ताफ हुसैन, वो अल्ताफ हुसैन है, अल्ताफ हुसैन। इंडिया का राव का जंट है वो, इंडिया का राव का जंट है वो। हम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पे बने थे। ये नहीं है कि नवाज शरीफ दादा है यहाँ का, दूसरा जंट पाकिस्तान के अंदर पैदा हुआ है, नवाज शरीफ है वो। और जिसको अवाम ने चुना है वो इमरान खान है। अब जलन हो रही है तुम लोगों को, तुम साथ कभी तुम बोल रहे थे जरदारी को लड़काना में घसीटूंगा, कभी बोलूंगा लाहौर में घसीटूंगा। कहाँ घसीटा है? अभी तो एक इकट्ठे हो गए हैं, सारा मिक्स अचार इकट्ठा हो गया चटनी समेत, सारा मिक्स अचार इकट्ठा हो गया चटनी समेत। मौलाना फजल रहमान के भी असासे निकल आए यार, हम गरीबों के नहीं निकलते हैं। हमारे ऊपर क्यों नहीं कोई केस दायर करता? ये पैसे को इज्जत दो, वोट को इज्जत ना दो, पैसे को इज्जत दो। ये पैसे को इज्जत दो, वोट को इज्जत ना दो, पैसे को इज्जत दो। हम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पे बने थे। ये नहीं है कि नवाज शरीफ दादा है यहाँ का, ये नहीं है कि नवाज शरीफ दादा है यहाँ का। इनके बच्चे वो कद्दू गए हैं कभी? बॉर्डर पे किसी ने दौरा किया है? किसी ने किया है? कोई गया है ब्रिटिशन का बच्चा? जलजला है पाक आर्मी, मुल्क में कोई आफत है पाक आर्मी अच्छा काम करता है। इमरान खान अच्छा काम करता है तो इनको बुरा लगता है, इनको जलन होती है। मैं खान की जान नहीं छोड़ूंगा और मैं खान पे मिटने को तैयार हूँ। क्यों? मेरे को खान अच्छा लगता है यार। क्यों अच्छा? खान अच्छा है, सच्चा और ईमानदार आदमी है। हमारी आर्मी की तरफ जो देखेगा हम उसकी आंखें निकालेंगे, हमारी आर्मी की तरफ जो देखेगा हम उसकी आंखें निकालेंगे। वालेकुम सलाम। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने बयान दिया है नवाज शरीफ भारत की मदद से पाकिस्तान में खतरनाक खेल खेल रहा है, तो इस हवाले से क्या कहते हैं? तो नवाज शरीफ पहले कौन सा भारत की बात नहीं मान रहे थे कि आप मान रहे हैं? उन्होंने जिंदगी में कभी पाकिस्तान के हक के बात की ही नहीं है। वो जब भी कोई बात करते हैं मोदी के हक में बात करते हैं, इंडिया को खुश करने के लिए करते हैं। हमारी आर्मी को ललकारा है नवाज शरीफ ने, आज नवाज शरीफ ने ललकारा है। तो क्यों ललकारा है? क्योंकि वो इंडिया का जंट है, राव का जंट है वो कभी भी पाक फौज के साथ नहीं था। नवाज शरीफ एक गंदा आदमी है, गंदा आदमी है। उसने जब भी कोई बात की है मुल्क के खिलाफ की है, हमारी पाक आर्मी के बात की है। आज अगर हम मुल्क में जिंदा हैं, अगर हमारी अवाम चल फिर रही है तो फौज पाक आर्मी की वजह से फिर रही है। ये तो नहीं है नवाज शरीफ कोई मुल्क का दादा है या दादागीर पाकिस्तान है उसकी जगीर है, जगीर नहीं है उसकी। ये पाक आर्मी का मुल्क है। ये ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पे बना था, कोई नवाज शरीफ ने नहीं बनाया। वो कभी बोल रहा है मैंने एटम बम बनाया, तुमने बनाया, डॉक्टर अब्दुल कदीर ने बनाया है। वो मर्द मुजाहिद पाकिस्तानी है, वो इंडिया की बात नहीं करते हैं। इंडिया ने कभी किसी वज़ीर आज़म ने, किसी पॉलिटिशियन ने किसी की बात नहीं की आज दिन तक पाकिस्तान की हक की बात नहीं की। तुम इंडिया को खुश कर रहे हो, कभी कोई बात कर रहे हो, कभी कोई बात कर रहे हो अपनी करप्शन बचाने के लिए, पैसा बचाने के लिए। कभी तुम्हारी प्लेटें डाउन हो जाती हैं, कभी ऊपर आ जाती हैं, कभी नीचे आ जाती। अगर मर्द का बच्चा तू आप पाकिस्तान में आंखों में आंखें डाल के बात कर यार, मैंने पाकिस्तान को नहीं लूटा है, मैंने नहीं खाया है। तुम अदारों को झगड़ा रहे हो, कभी क्या बोल रहे हो, कभी क्या बोल रहे हो, कभी हमारी आर्मी को, कभी नैब को, कभी फौज को, कभी किसको लटका रहे हो। तुमने अगर करप्शन नहीं किया तुम पाकिस्तान में आके बात करो। बाहर जाके बाद वीडियो लिंक पे तकरीरें करते हो, छुप कर बाहर करते हो। तुम्हारे बच्चे नहीं आते हैं, वो उधर के हैं, तुम्हारी शरीयत इधर की है, तुम्हारे बच्चों की उधर की है। ये कौन सा इंसाफ है यार? तुम आओ उधर पाकिस्तान में बात करो किसी से, तुम्हें बात करनी नहीं आती है। तुम खाली मीडिया पे बातें कर सकते हो, लोगों को इंतशार की तरफ धकेल सकते हो। कभी आर्मी को बोल रहे हो झूठा है। आर्मी हमारी पाक फौज जिंदाबाद। हम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पे बने थे। ये नहीं है कि नवाज शरीफ दादा है यहाँ का, कोई जागीरदार है। नवाज शरीफ क्या है? वो अल्ताफ हुसैन है, अल्ताफ हुसैन। इंडिया का राव का जंट है वो, दूसरा जंट पाकिस्तान के अंदर पैदा हुआ है नवाज शरीफ है वो, जो फौज के बारे में बुरा भला कह रहा है। पाक आर्मी हमारी फौज है, हमारी मुजाहिदीन है वो रात को हम सोते हैं, वो बॉर्डरों पे वो शहीद होते हैं। ये तो नहीं है कि उनके बच्चे कभी गए, इनके बच्चे वो कद्दू गए हैं कभी? बॉर्डर पे किसी ने दौरा किया है? किसी ने किया है? कोई गया है ब्रिटिशन का बच्चा? ये मर्द मजाज जाते हैं। हर बंदे के दिल में बाद में दिल गुर्दा नहीं होता है कि वो बंदा जाता है बॉर्डर पे जंग लड़ने के लिए। यही है हमारे मुजाहिदीन। हम पाक आर्मी को सलाम करते हैं। बाकी नवाज शरीफ तुम ये भूल जाओ कि मुल्क पाकिस्तान तुम्हारा है, ये तुम्हारी जगीर नहीं है। ये ला इलाहा इल्लल्लाह पे मुना था और जिसको अवाम ने चुना है वो इमरान खान है। अब जलन हो रही है तुम लोगों को, तुम साथ कभी तुम बोल रहे थे जरदारी को लड़काना में घसीटूंगा, कभी बोलूंगा लाहौर में घसीटूंगा। कहाँ घसीटा है? अभी तो एक इकट्ठे हो गए हैं, सारा मिक्स अचार इकट्ठा हो गया चटनी समेत। ये सारे इकट्ठे हो गए हैं। क्या किया इन्होंने?
یہ عوام کو فدو لگا رہے ہیں. آج اگر مہنگائی ہے نواز شریف اس کی وجہ سے, نواز شریف کی وجہ سے ہے. آج اگر عوام مہنگائی کی چکی میں پیسی جا رہی ہے, انہوں نے لوٹا ہے پیسہ باہر, لوٹا ہے باہر. مولانا فضل الرحمان کے بھی اثاثے نکل آئے ہیں یار, ہم غریبوں کے نہیں نکلتے ہیں. ہمارے اوپر کیوں نہیں کوئی کیس ظاہر کرتا؟ آپ بھی ہیں ماشاءاللہ, پڑھے لکھے ہیں, شاید لوگ ہیں, تو کتنے لوگ ہیں, ان کے اوپر کیس کیوں نہیں ہے؟ یہ کوئی دودھ سے دلے ہوئے نہیں ہے, انہوں نے پیسہ لوٹا ہے ملک کا. ابھی داروں کو لڑا رہے ہیں لوگ, بے وقوفی, وہ لوگ جاہل تھے. یہ بتائیں کہ آرمی کے خلاف کا بھی جتنے ہمارے اپوزیشن کے رہنما آرمی کے خلاف باتیں کر رہے ہیں, کیا ریزن ہے, کیوں ہماری آرمی جو ہمارا فخر ہوتی ہے, ہماری آرمی ہمارا فخر ہے, ہر مشکلات میں, ہر مشکل میں, زلزلہ ہو, سیلاب ہو, آرمی کھڑی ہوتی ہے, لیکن یہ سیاستدان اب اٹھ کے آرمی کے خلاف ہی باتیں کر رہے ہیں. ابھی کراچی میں جو حالات ہوئے ہیں یہاں پہ, تو انہوں نے کمروں میں جا کے بلاول ہاؤس میں ادھر بیٹھ کے باتیں کی ہیں. صرف انہوں نے لشکر دیے ہیں, وہاں کو لشکر دیتے ہیں. یہ جیسے کالج میں لشکرار ہوتا ہے نا, وہ بچوں کو بورڈ پہ پڑھاتا ہے, یہ لیکچر دیتے ہیں میڈیا پہ آ کے. انہوں نے کبھی عوام غریب کو کچھ نہیں سمجھا ہے. کراچی کے حالات دیکھیں آپ نے, کراچی ڈوبا ہے, پانی کے اندر ڈوبا ہے. کس نے بچایا ہے؟ پاک آرمی نے بچایا. زلزلہ ہے, پاک آرمی. ملک میں کوئی آفت ہے, پاک آرمی. پولیٹیشین کیا دیں گے کسی کو؟ یہ صرف اپنا مال بنانے آتے ہیں, لوٹ کے بام کو فدو لگا کے چلے جائیں. کوئی بول رہا ہے ہم ووٹ کو عزت دو, کوئی بول رہا ہے پیسے کو عزت دو. یہ پیسے کو عزت دو, ووٹ کو عزت نہ دو, پیسے کو عزت دو. یہ گورا گورا بام کے خراب ہوتے. کرونا ہے, ملک کے اندر اتنا بوال ہے, انہوں نے ایک بندے نے بھی, نواز شریف ہو گیا, زرداری ہو گیا, ان لوگوں نے کبھی بھی کرونا کے اوپر عوام کے اوپر بات کی ہے؟ ان کے پاس اتنا پیسہ ہے, کسی نے بولا یار پاکستانی عوام غریب ہے, کسی کو 10 روپے دے دیتے ہیں؟ انہوں نے دیا ہے. اچھا یہ بتائیں کہ نواز شریف صاحب کا کہنا ہے کہ عمران خان نے ملک کو برباد کر دیا, ملک کو تباہ کر دیا, تو اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ عمران خان نے ملک کو تباہ کیا ہے. کہاں سے تباہ کیا ہے؟ اس نے جنرل اسمبلی میں جو تقریر کی ہے, پہلے بھی کی ہے, اب بھی کی ہے, اس نے مجاہدین بن کر پاکستان کا مقدمہ لڑا ہے, آزاد جموں کشمیر کا مقدمہ لڑا ہے. یہ لوگ صرف باتیں کرتے ہیں, یہ ان کو اچھا کام کرتے ہیں. عمران خان اچھا کام کرتا ہے تو ان کو برا لگتا ہے, ان کو جلن ہوتی ہے, کیونکہ ان کی مہنگائی ان کی وجہ سے ہے. میں بول رہا ہوں, میں غریب ہوں, میں 600 روپیہ دیہڑی لیتا ہوں ہوٹل پہ. آپ ہمارے ساتھ چلیں, چیک کریں, میں 600 روپیہ دیہڑی لیتا ہوں. صرف اور صرف ان نواز شریف لوگوں کی وجہ سے ہم آج اس مہنگائی کی چکی میں پیس رہے ہیں. ان کے بچوں کو جو جوتے لگے ہوئے ہیں پاکستان میں, ان کے پورا قرضہ اتر جائے یار بھائی. یہ جوتے جو پہنتے ہیں, عمران خان کا کیا ہے؟ وہ تو اکیلا ہے, اس کا کیا ہے؟ اس کا کوئی اثاثہ ہے؟ یہ کیس اس پہ ظاہر کر دیں یار, 1 روپے کی کرپشن اس پہ ثابت کر دیں. نہیں تو آپ کیا کہتے ہیں, آپ عمران خان سے مطمئن ہیں؟ انشاءاللہ میں مطمئن ہوں. میں پہلے بھی بول رہا ہوں کہ اس سے دگنی مہنگائی ہو جائے نا, میں خان کی جان نہیں چھوڑوں گا, اور میں خان پہ مٹنے کو تیار ہوں. کیوں؟ میرے کو خان اچھا لگتا ہے یار. کیوں اچھا؟ خان اچھا ہے, سچا اور ایماندار آدمی ہے. اور نواز شریف تو زرداری, ایک میں آپ کو بتا دوں, زرداری اور نواز شریف میں بھی فرق ہے. زرداری بھاگا نہیں ہے, بھاگنے والا نہیں ہے, اس کی بھی پلیٹیں اوپر نیچے ہوئی ہیں, وہ بھاگا نہیں ہے, وہ بھاگا نہیں ہے. پر نواز شریف بھاگ گیا میدان چھوڑ کے. بھاگا اگر تم نے چوری نہیں کیا تو تم ملک چھوڑ کے کیوں جا رہے ہو؟ تم لوگوں کو لا رہے ہو کبھی فوج. ہماری آرمی کی طرف جو دیکھے گا ہم اس کی آنکھیں نکالیں گے. ہماری پاک فوج زندہ آباد, پاکستان پائندہ آباد. ہم اپنی آرمی کو, کرنل جاوید باجوہ کو, ہم اپنے تمام سپاہی, پولیس, رینجر, جو بھی پاکستان کے محکمے, ہم ان کو سلوٹ کرتے ہیں. ہم ان کو اپنی گورنمنٹ کی جو پالیسی ہے اس پہ چلنے کی, ہم ان کو سلوٹ کرتے ہیں. یہ تو نہیں ہے یہ لوٹے ہیں, یہ بھاگ کے باہر چلے جاتے ہیں پاکستانی. یہ انہوں نے تندور کھولے ہوئے تھے زرداری دور میں, روٹی خادمے اعلیٰ پنجاب, روٹی 2 روپے. ان کے بعد اس کی گورنمنٹ رہی ہے, اس نے عوام کو کیوں نہیں 2 روپے کی. یہ عوام 2 روپے روٹی پہ بکنے والی ہے. ہماری عوام جو ہے نا, ابھی اس کے چھل بازوں میں نہیں آئے گی. ابھی ادھر الطاف حسین کی طرح ویڈیو لنک اختتاب کرو. اپنے جالے جو رہ گئے ہیں 3-4 جالے, وہ بھی بھاگ گئے ہیں, آدھے پی ٹی آئی میں آنے والے ہیں. جو رہ گئے ہیں ان کے پاس ویڈیو لنک اختتاب کرو. تمہاری کوئی نہیں سنے گا. آپ بھائی ابھی لندن میں جا کے بیٹھو, پیسہ لاؤ گے تو پاکستان میں آؤ گے, نہیں آؤ گے تو اللہ ہی مانو گے تمہارا. کیوں؟ خان اچھا ہے, سچا اور ایماندار آدمی ہے. اور نواز شریف تو زرداری, ایک میں آپ کو بتا دوں, زرداری اور نواز شریف میں بھی فرق ہے. زرداری بھاگا نہیں ہے, بھاگنے والا نہیں ہے, اس کی بھی پلیٹیں اوپر نیچے ہوئی ہیں, وہ بھاگا نہیں ہے, وہ بھاگا نہیں ہے. پر نواز شریف بھاگ گیا میدان چھوڑ کے. بھاگا اگر تم نے چوری نہیں کیا تو تم ملک چھوڑ کے کیوں جا رہے ہو؟ تم لوگوں کو لا رہے ہو کبھی فوج. ہماری آرمی کی طرف جو دیکھے گا ہم اس کی آنکھیں نکالیں گے. ہماری پاک فوج زندہ آباد, پاکستان پائندہ آباد. ہم
اپنی آرمی کو, کرنل جاوید باجوہ کو, ہم اپنے تمام سپاہی, پولیس, رینجر, جو بھی پاکستان کے محکمے, ہم ان کو سلوٹ کرتے ہیں. ہم ان کو اپنی گورنمنٹ کی جو پالیسی ہے اس پہ چلنے کی ہم ان کو سلوٹ کرتے ہیں. یہ تو نہیں ہے یہ لوٹے ہیں, یہ بھاگ کے باہر چلے جاتے ہیں پاکستانی. یہ انہوں نے تندور کھولے ہوئے تھے زرداری دور میں, روٹی خادم اعلیٰ پنجاب, روٹی 2 روپے. ان کے بعد اس کی گورنمنٹ رہی ہے, اس نے عوام کو کیوں نہیں 2 روپے کی. یہ عوام 2 روپے روٹی پہ بکنے والی ہے. ہماری عوام جو ہے نا ابھی اس کے چھل بازوں میں نہیں آئے گی. ابھی ادھر الطاف حسین کی طرح ویڈیو لنک اختتاب کرو. اپنے جالے جو رہ گئے ہیں 3-4 جالے وہ بھی بھاگ گئے ہیں, آدھے پی ٹی آئی میں آنے والے ہیں. جو رہ گئے ہیں ان کے پاس ویڈیو لنک اختتاب کرو. تمہاری کوئی نہیں سنے گا. آپ بھائی ابھی لندن میں جا کے بیٹھو, پیسہ لاؤ گے تو پاکستان میں آؤ گے, نہیں آؤ گے تو اللہ ہی مالو گے.